محسن بھوپالی اردو کے مشہور شاعر محسن بھوپالی کی تاریخ پیدائش 29 ستمبر 1932 ہے۔ محسن بھوپالی کا نام عبدالرحمن تھا اور وہ بھوپال کے قریب ضلع ہوشنگ آباد کے قصبے سہاگ پور میں پیدا ہوئے۔ 1947 میں وہ اپنے والدین کے ہمراہ پاکستان آ گئے اور لاڑکانہ میں سکونت پذیر ہوئے۔ NED انجینئرنگ کالج کراچی سے سول انجینئرنگ میں ڈپلومہ کورس کرنے کے بعد وہ 1952 میں محکمہ تعمیرات حکومت سندھ سے وابستہ ہوئے۔ اس ادارے سے ان کی یہ وابستگی 1993 تک جاری رہی۔ اسی دوران میں انہوں نے جامعہ کراچی سے اردو میں MA کی ڈگری حاصل کر لی۔ محسن بھوپالی کی شعر گوئی کا آغاز 1948 سے ہوا۔ ان کی جو کتابیں اشاعت پذیر ہوئیں ان میں شکست شب، جستہ جستہ، نظمان ماجرا، گرد مسافت، قومی یکجہتی میں ادب کا کردار، حیرتوں کی سرزمین، مجموعہ سخن اور موضوعاتی نظمیں، منظر پتلی میں روشنی تو دیے کے اندر ہے، جاپان کی چار عظیم شعر آشوب، کراچی اور نقد سخن شامل ہیں۔ محسن بھوپالی کو یہ منفرد اعزاز بھی حاصل تھا کہ 1961 میں ان کے اولین شعری مجموعے کی تقریب رونمائی حیدرآباد سندھ میں منعقد ہوئی، جس کی صدارت Z بخاری نے انجام دی۔ کہا جاتا ہے کہ یہ کسی کتاب کی پہلی باقاعدہ تقریب رونمائی تھی جس کے کارڈ بھی تقسیم کیے گئے۔ وہ ایک نئی صنف سخن نظمانے کے بھی موجد تھے۔ محسن بھوپالی اردو کے ایک مقبول شاعر تھے۔ ان کی زندگی میں ہی ان کے کئی قطعات اور اشعار ضرب المثل کا درجہ حاصل کر گئے تھے۔ خصوصاً ان کا یہ قطعہ تو ان کی پہچان بن گیا تھا اور ہر مشاعرے میں ان سے اس کے پڑھے جانے کی فرمائش ہوتی تھی۔ تلقین صبر و ضبط وہ فرما رہے ہیں آج، رائے وفا میں خود جو کبھی معتبر نہ تھے، نئے رنگی سیاست دوراں تو دیکھیے، منزل انہیں ملی جو شریک سفر نہ تھے۔ 17 جنوری 2007 کو محسن بھوپالی دنیا سے رخصت ہوئے اور کراچی میں پاپوش نگر کے قبرستان میں آسودۂ خاک ہوئے۔ شکست سب 1961 ہماری جان پہ دورہ عذاب ہے محسن، کہ دیکھنا ہی نہیں ہم کو سوچنا بھی ہے۔ ماجرا تمہیں آسائش منزل مبارک، ہمیں گرد مسافت بہت ہے۔ گرد مسافت 1988۔ تردید کے سب خبریں اخبار سے ملتی ہیں، اخبار کی تردیدیں دیوار سے ملتی ہیں۔ کیا نثر میں رکھا ہے جز مدح و ثنا محسن، اب کام کی باتیں بھی اشعار سے ملتی ہیں۔ چاہت میں کیا دنیا داری، عشق میں کیسی مجبوری، لوگوں کا کیا سمجھانے دو ان کی اپنی مجبوری۔ میں نے دل کی بات رکھی اور تو نے دنیا والوں کی، میری عرض بھی مجبوری تھی ان کا حکم بھی مجبوری۔ روک سکو تو پہلی بارش کی بوندوں کو تم روکو، کچی مٹی تو مہکے گی ہے مٹی کی مجبوری۔ ذات کدے میں پیروں باتیں اور ملیں تو مور لب، جبر وقت نے بخشی ہم کو اب کہ کیسی مجبوری۔ جب تک ہنستا گاتا موسم اپنا ہے سب اپنے ہیں، وقت پڑے تو یاد آ جاتی ہے مصنوعی مجبوری۔ مدت گزری ایک وعدے پر آج بھی قائم ہے محسن، ہم نے ساری عمر نبھائی اپنی پہلی مجبوری۔ ملے تھے خوف سے بچھڑے ہیں اعتماد کے ساتھ، گزار دیں گے اسی خوشگوار یاد کے ساتھ۔ یہ ذوق و شوق فقط لطف داستاں تک ہے، سفر پہ کوئی نہ جائے گا سندباد کے ساتھ۔ زمانہ جتنا بکھیرے سنورتا جاؤں گا، ازل سے میرا تعلق ہے خاک و باد کے ساتھ۔ اسے یہ ناز بالآخر فریب کھا ہی گیا، مجھے یہ زام کہ ڈوبا ہوں اعتماد کے ساتھ۔ بڑھا گیا میرے اشعار کی دل آویزی، تھا لطف ناز بھی شامل کسی کی داد کے ساتھ۔ گزر رہی ہے کچھ اس طرح زندگی محسن، سفر میں جیسے رہے کوئی گرد باد کے ساتھ۔ لب اگر یوں سہے نہیں جاتے، اس نے دعوے کیے نہیں ہوتے، لب اگر یوں سہے نہیں ہوتے،
اس نے لب اگر یوں سیے نہیں ہوتے، اس نے دعوے کیے نہیں ہوتے، خوب ہے خوب تر ہے خوب ترین، اس طرح تجزیے نہیں ہوتے۔ گر ندامت سے تم کو بچنا تھا، فیصلے خود کیے نہیں ہوتے۔ بات بین السطور ہوتی ہے، شعر میں حاشیے نہیں ہوتے۔ تیرگی سے نہ کیجیے اندازہ، کچھ گھروں میں دیے نہیں ہوتے۔ ظرف ہے شرط اولی محسن، جام سب کے لیے نہیں ہوتے۔ روشنی ختم ہوئی، اہل نظر باقی ہیں، جنہیں دستار میسر ہے وہ سر باقی ہیں۔ کاٹ لیتے ہیں کبھی شاخ کبھی گردن دوست، اب بھی چند ایک روایات سفر باقی ہیں۔ اپنے ہمسایوں کا غم بھی ہے اور اپنا غم بھی ہے، ایک تگ و دو میں غنیمت ہے کہ گھر باقی ہے۔ سخت جانی کی بھلا اس سے بڑی کیا ہو مثال، بے شجر شاخ ہے اور برگ و ثمر باقی ہے۔ ہو مبارک تمہیں تخلیق یہ تمغے کی سند، میرے حصے کی ابھی زخم ہنر باقی ہیں۔ یوں ہی تو شاخ سے پتے گرا نہیں کرتے، بچھڑ کے لوگ زیادہ جیا نہیں کرتے۔ جو آنے والے ہیں موسم انہیں شمار میں رکھ، جو دن گزر گئے ان کو گنا نہیں کرتے۔ نہ دیکھا جان کے اس نے کوئی سبب ہوگا، اس خیال سے ہم دل برا نہیں کرتے۔ وہ مل گیا ہے تو کیا قصہ فراق کہیں، خوشی کے لمحوں کو یوں بے مزہ نہیں کرتے۔ نشاط قرب غم ہجر کے عوض مت مانگ، دعا کے نام پہ یوں بد دعا نہیں کرتے۔ منافقت پہ جنہیں اختیار حاصل ہے، وہ عرض کرتے ہیں تجھ سے گلہ نہیں کرتے۔ ہمارے قتل پہ محسن یہ پیش و پس کیسی، ہم ایسے لوگ طلب خون بہا نہیں کرتے۔ بدن تو جل گئے سائے بچا لیے ہم نے، جہاں بھی دھوپ ملی گھر بنا لیے ہم نے۔ اس امتحان میں سنگین کس طرح اٹھتی، دعا کے واسطے جب ہاتھ اٹھا لیے ہم نے۔ کٹھن تھی شرط رائے مستقیم کیا کرتے، ہر ایک موڑ پہ کتبے سجا لیے ہم نے۔ ہمارے بس میں کہاں تھا کہ ہم لہو دیتے، یہی بہت ہے کہ آنسو بہا لیے ہم نے۔ سمندروں کی مسافت پہ جن کو جانا تھا، وہ بادباں سرے ساحل جلا لیے ہم نے۔ بڑے اتفاق سے کچھ لوگ ملنے آئے تھے، بڑے خلوص سے دشمن بنا لیے ہم نے۔ زخم خوردہ تو اسی کا تھا، سپر کیا لیتا، اپنی تخلیق سے میں داد ہنر کیا لیتا۔ وہ کسی اور تسلسل میں رہا میوہ کلام، میری باتوں کا بھلا دل پہ اثر کیا لیتا۔ اس کو فرصت ہی نہ تھی ناز مسیحائی سے، اپنے بیمار کی وہ خیر خبر کیا لیتا۔ ایک آواز پہ مقسوم تھا چلتے رہنا، بے تعین تھا سفر رخت سفر کیا لیتا۔ سازے لب گنگ تھے بے نور تھی قندیل نظر، ایسے ماحول میں الزام ہنر کیا لیتا۔ بے نیازانہ رہا اپنی روش پر محسن، شب پرستوں سے بھلا فعل سحر کیا لیتا۔ اپنا آپ تماشا کر کے دیکھوں گا، خود سے خود کو منہا کر کے دیکھوں گا۔ وہ شعلہ ہے یا چشمہ کچھ بھید کھلے، پتھر دل میں رستہ کر کے دیکھوں گا۔ کب بچھڑا تھا کون گھڑی تھی یاد نہیں، لمحہ لمحہ یکجا کر کے دیکھوں گا۔ وعدہ کر کے لوگ بھلا کیوں دیتے ہیں، اب کہ میں بھی ایسا کر کے دیکھوں گا۔ کتنا سچا ہے وہ میری چاہت میں، محسن خود کو رسوا کر کے دیکھوں گا۔ وقت کی رو کو حقیقت نہ سمجھ لیجیے گا،
اس سیاست کو سیاست نہ سمجھ لیجیے گا، یہ تعلق ہے، ابھی وجہ تعلق تو کھلے، ملنے جلنے کو محبت نہ سمجھ لیجیے گا، یہ بھی ممکن ہے سنبھلتا نہ ہو دستار کا بوجھ، سر جھکانے کو عقیدت نہ سمجھ لیجیے گا، جاگتی آنکھوں اگر خواب نظر آتے ہوں ان کی تعبیر کو وحشت نہ سمجھ لیجیے گا، ایک ہی کھیل تو ہے جس میں نہیں جان کا زیاں، دل کی بازی کو سیاست نہ سمجھ لیجیے گا، عرض کر سکتا ہوں میں بھیک نہیں مانوں گا، میری خواہش کو ضرورت نہ سمجھ لیجیے گا، یہ تو پیرایا اظہار سخن ہے محسن، میری عادت کو ارادت نہ سمجھ لیجیے گا، غلط تھے وعدے مگر میں یقین رکھتا تھا، وہ شخص لہجہ بڑا دل نشیں رکھتا تھا، ہے تار تار میرے اعتماد کا دامن، کسے بتاؤں کہ میں بھی یمین رکھتا تھا، اتر گیا ہے رگوں میں میری لہو بن کر، وہ زہر ذائقہ انگ بھی رکھتا تھا، گزرنے والے نہ یوں سرسری گزر دل سے، مکاں شکستہ سہی پر مکین رکھتا تھا، وہ عقل کل تھا بھلا کس کی مانتا محسن، خیال خام پہ پختہ یقین رکھتا تھا۔